بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, آج جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ بھی حمزات کے بارے میں ہے, کیونکہ میں نے آپ ہی کی خواہش پر حمزات کے جو عمل ہیں ان کو اپلوڈ کرنا شروع کیا ہے. ٹھیک ہے, ویسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ آپ حمزات کے عمل پر غور نہ کریں یا حمزات کا جو عمل ہے وہ ابھی نہ سیکھیں, کیونکہ پہلے پڑھی اور مطلب کو قابو کرنا سیکھیں, پھر جو ہے حمزات کا عمل کریں تاکہ آپ کو آسانی ہو. لیکن کئی بھائیوں کی گزارش تھی کہ ہمیں آپ پہلے حمزات کا عمل سکھائیں. ٹھیک ہے, تو میں آپ کو حمزات کا عمل سکھاتی ہوں. دیکھیں, حمزات ایک بہت اعلیٰ اور بہت ہی بابرکت مطلب کہ مخلوق ہے اور بہت مشکل ہوتی ہے قابو کرنا بھی. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی آپ کی خواہش پر میں آپ کو بتا دیتی ہوں. اسی کے ساتھ میں آج اپنی ویڈیو شروع کرتی ہوں. ویڈیو زیادہ لمبی ہو جاتی ہے تو اس کے لیے میں معذرت, کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ آپ کو تمام تفصیل سے بات سمجھائی جائے تاکہ آپ جب آپ کو پتہ ہو کہ ہر بات کا آپ کو ہر اداب کا پتہ ہونا چاہیے کہ کیا کیا اداب ہیں. میں مکمل اس لیے گائڈ کر کے دو مرتبہ سمجھاتی ہوں تاکہ کسی قسم کی کمیونیکیشن نہ رہے. ٹھیک ہے, آج جو میں ہمیں بتاتی ہوں, پہلے آپ عمل سن لیں. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, عمل کی آیات میں بتانے لگی ہوں یا عمل کی علامت بتانے لگی ہوں, وہ پہلے غور سے سن لیں. آپ نے پڑھنا کیا ہے 11 دن تک. ٹھیک ہے, 11 یوم کا حمزات و تسخیر کا عمل ہوگا. ٹھیک ہے, وہ آپ نے کرنا ہے. پڑھنا ہے یا قومی یا قومی حمزاد اخزر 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 بحق کی ہاں نیم عین سین قاف حاضر حاضر شو حاضر شو حاضر شو. دوبارہ سے ریپیٹ کرتی جاتی ہوں, غور سے سنیے. کوئی غلطی ہو تو دوبارہ کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ رکھے. یا قومی حمزاد اخزر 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 بحق ہا نیم عین سین قاف حاضر شو حاضر شو حاضر شو. یہ آپ نے عمل کرنا ہے. ٹھیک ہے, تیسری مرتبہ بھی آپ کو دوبارہ سے میں بتا دیتی ہوں, غور سے سن لیں, کسی قسم کی کوتاہی نہ کریں. انشاءاللہ جو لوگ حمزات کو قابو کرنے کا شوق رکھتے ہیں اس میں عزائمت سے ان کا یہ شوق پورا ہو جائے گا. اللہ پہ توکل کر کے مضبوط دل سے کریں, انشاءاللہ کامیابی ضرور مطلب کہ آپ کو ملے گی. ٹھیک ہے, دوبارہ سے عزائمت بولتی ہوں, غلطی کی کوئی کوتاہی نہیں. جس طرح میں بول رہی ہوں اس طرح آپ بھی یاد کر لیجیے گا تو آپ کو آسانی ہوگی. یا قومی حمزاد اخزر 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 بحق ہا نیم عین سین قاف حاضر شو حاضر شو حاضر شو. یہ تین مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, اخزر اخزر یہ بھی تین مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, اول آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. جب آپ عمل شروع کرنے لگے اس سے پہلے آپ 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں, درود ابراہیمی پڑھ لیں, اس کے بعد آخر میں عمل کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد آپ نے آخر میں یہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, درود ابراہیمی آخر میں بھی پڑھنا ہے. آپ نے کیا کرنا ہے, قطب شریف کی طرف منہ کر کے رات کے 12 بجے عمل پڑھنے آپ بیٹھے اور اپنے سامنے شیشہ رکھیں
اور پیٹھ کے سامنے سرسوں کا تیل، جیسے آپ کی بیگ کے پیچھے آپ نے سرسوں کے تیل کا دیا جلائیں، اور اپنے سامنے ایک شیشہ رکھیں، ٹھیک ہے، اور اپنے نام کے اداب اور اپنی امی کے نام کے یعنی والدہ کے ماں کے نام کے اداب کے مطابق عمل پڑھیں، ٹھیک ہے، جتنے آپ اپنا اداب جو ان سے ہیں، اپنی والدہ کے نام کے اداب اور اداب کی جو ہے مکمل گائیڈ جو ان سے ہیں وہ آپ کو کسی بھی ویڈیو میں مل جائیں گے کہ اداب ماں کے نام کے اور اپنے نام کے اداب کیسے نکالتے ہیں، تو آپ وہاں سے اداب کی مطلب مکمل تفصیل سے یہ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اداب اپنی والدہ کے نام کے اداب اور اپنے نام کے اداب کے مطابق عمل کرنا ہے، اپنے جتنی دیر بھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، عمل آپ کو دروشی لازمن کرنا ہے. اچھا جی، کل 11 دن آپ نے، جب 11 دن کے بعد انذار حاضر ہو جائیں تو اس سے قول قرار کر لیں، ٹھیک ہے، جیسے ہی آپ اپنا 11 دن کا عمل ختم کریں گے تو ایک انذار شیشے میں حاضر ہوگا، تو وہ آپ سے باتیں کرے گا اور آپ اس سے قول قرار کر لیں، جو بھی آپ نے اس سے اپنے وعدہ لینا ہے وہ بھی لے لیں، اور اس کو کہیں کہ جو چیز میں کھاؤں گا وہی تجھے بھی کھانی پڑے گی، جب میں بلاؤں گا اس وقت آنا پڑے گا، اور جو کام میں کھاؤں گا وہ تجھے کرنا پڑے گا. وہ 4-5 اس سے آپ کراؤ، قول قرار اچھی طریقے سے کر لیں، اور جو آپ نے اپنی بات منوانی ہے وہ بھی آپ اس سے منوا لیں جو آپ کو مناسب لگتا ہے. ہم اس بات میں کوئی وہ نہیں کہتے، لیکن جو آپ نے بات اس کو منانی ہے وہ آپ اس سے ضرور کر لیں، اس سے وعدہ مطلب طے کر لیں کہ جب تجھے بلایا جائے گا تم نے حاضر ہونا ہے، ٹھیک ہے، اور جو میں کھاؤں گا وہ میں تجھے دوں گا، ٹھیک ہے، وہ بھی تم نے کھانا ہے، ٹھیک ہے، کوئی نخرا یا اس طرح نہیں کرنا، کیونکہ جب تم حمزاد کو قبول کرتے ہیں تو مکمل طریقے سے پھر تمہیں اس کی خود ذمہ داری اٹھانی پڑتی ہے، ٹھیک ہے، وہ خود پھر اپنی ذمہ داری ہم پر ڈال دیتا ہے اور ہمیں مکمل طریقے سے پھر اس کی ذمہ داری خود دینی پڑتی ہے، ٹھیک ہے. آپ اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیے گا، غلطی کی کوئی کوتاہی نہ کیجیے گا. میں نے جو آیا جو اقامت ہے وہ میں نے آپ کو 3-3 مرتبہ بول کے سنا دی ہے، اس میں کوئی غلطی نہ ہوگی. اگر آپ کہیں گے تو آپ کو اس کا جو تصویر ہے عظامت کی وہ میں ویڈیو کے اندر بھی فون کر دوں گی، چڑھا دوں گی، تاکہ آپ کو کسی قسم کی پریشانی نہ ہو پڑھائی کے وقت، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ بہت بلند اور اعلیٰ قسم کے حمزاد ہیں، ٹھیک ہے، ان کے کوئی گنجائش نہیں ہے غلطی کی. اچھا 11 دن دیکھیں، جب آپ ان سے کال کرا کر اگر حسن اتفاق کے مطلب کہ ایسا ہو جاتا ہے کہ کوئی ابھی اتنا کمزور ہوتا ہے پڑھائی میں، اس کی پڑھائی اتنی اچھی نہیں ہوتی، یا اس نے کوئی غلطی کی ہوتی ہے، یا حاضرات کے اندر جو اداب حضرات ہیں وہ اس نے مکمل طریقے سے گائیڈ نہیں کیے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کوئی کوتاہی کی ہوتی ہے، اور پھر جمالی میں بھی اس نے کوئی نہ کوئی غلطی ہے کوتاہی کی ہوتی ہے، تو اس سے بچنے کے لیے تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے پرہیز جمالی کے ساتھ ویسے ہی عمل کرنا ہے، جلالی کے ساتھ بھی. جلالی بہت بڑا پرہیز ہوتا ہے، جمالی ہم سے چھوٹا پرہیز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے آپ کو چھوٹے پرہیز کرنا پڑا ہے. لیکن یہ بھی آپ حمزاد قابو کر لیں گے، حمزاد کو اپنا دوست بنا رہے ہیں جو میں کہتی ہوں بہت ہی آنا اور بہت ہی زبردست ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اگر 11 یوم تک آپ کے پاس حاضری نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، ہلکی ہلکی آپ کو کوشش نہ ہوگی کہ کچھ مزے چیزیں آتی ہیں، لیکن 11 یوم تک آپ کے پاس حاضری نہیں ہوتی حمزاد کی، تو اس عمل کو توڑ دیے گا نہیں، ٹھیک ہے، آپ اس عمل کو 21 دن کو جو ہے نا 21 یوم تک اس عمل کو دہراتے رہیں، اس یوم کو کرتے رہیں، انشاءاللہ 21 دن، ویسے تو انشاءاللہ 11 یوم تک یہ عمل مطلب کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کی کہیں نہ کہیں کوتاہی ہو تو یہ 21 دن کا عمل بھی جا سکتا ہے، ٹھیک ہے، لمبا کوئی بات نہیں، اگر آپ کو تھوڑا سا لمبا ہو جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، تو آپ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے پاس ہوگی. اچھا ایک اور بات میری غور سے سن لیں، حمزاد کے جتنے بھی عمل میں اب آپ کو بتانے جا رہی ہوں، دیکھیں آپ لوگوں نے کہا کہ ہمیں پریوں سے زیادہ حمزاد کے عمل سینڈ کریں یا جنات کے عمل سینڈ کریں، ویسے ویسے یہ بالکل اعلیٰ کام ہے، لیکن پھر بھی میں وہ عمل آپ کو بتا رہی ہوں جس میں رزق مطلب کہ اتنا زیادہ مطلب کہ پریشانی والی بات نہیں ہے، یا مطلب کہ آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو قسم کی آپ اسے ایسے پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، خاص کر جو رزق ہوتی ہے اس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے، تو 11 یوم تک اگر کمپلیٹ نہیں ہوتا تو 21 یوم تک آپ اس کو مکمل کریں، ان شاء اللہ آپ سے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ قول قرار کر لیں، اور جو بھی آپ کھا کریں وہ اس کو بھی ساتھ کھلا دیا کریں کہ
یہ لو حضاد ہم یہ تمہارا حصہ ہے یا یہ تم کھا لو. آپ کوئی ایسی چیز نہیں مطلب کہ کھائیں گے جو اس کو نہ کھلائی ہو, ٹھیک ہے. جیسے آپ کو چیز کھانے لگے فوراً اس کو بالکل یہ لو تم بھی کھا لو نا حمزاد, یہ لو حضاد تم بھی کھا لو, تو وہ وہاں سے اٹھا لے گا, ٹھیک ہے. آپ بس ایک ایسا دیجیے اپنے گھر میں کوئی ایسے پلیٹ رکھ لیجیے نا کہیں دور کسی کی نظر نہ پڑے, تو وہاں پہ جو بھی چیز آپ دیں گے تو وہاں پہ اس کو کہہ کر ڈال لیجیے گا کہ یہ لو حمزاد تم کھا لو, تو وہ کھا لے گا تو وہاں سے کھا لے گا, ٹھیک ہے. اور کسی کو پتا نہ لگے اور نہ ہی آپ کی آواز سنائی دے, ٹھیک ہے. یہ عمل بہت ہی بڑا تر ہے, بہت ہی اعلیٰ ہے, ٹھیک ہے. آپ کی خواہش پر میں نے یہ عمل جن سے ہیں حمزاد کے شیئر کیے ہیں, تو پلیز اگر کوئی آپ نے اگر پلیٹ جماری جلالی کا نہیں پتا تو آنے والی ویڈیو میں, ویسے پچھلی ویڈیو میں دے چکی ہوں وہ, لیکن وہ اتنا اچھا نہیں ہے کیونکہ وہ میرے والد صاحب کی بنائی ہوئی ویڈیو ہیں تو زیادہ بہتر نہیں ہے, لیکن میں آنے والے دنوں میں جو پلیٹ جمالی اور جلالی ہے اس کے بارے میں تفصیل سے آپ کو بتا دوں گی. ویسے جنگلی طرح اس میں گوشت نہیں کھاتے اور انڈا, مرغی, مولی, لہسن, ادرک, ٹھیک ہے, یہ چار پانچ چیزیں جنگلی میں یہ چیزیں استعمال نہیں کرتے, باقی سب چیزیں کھا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی مختصر پرہیز لازمی ہوتا ہے, اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے گا, اور ساتھ میں کوشش کیجیے گا حمزاد کے اندر مجھے اگر بتی ضرور سے لگانی, جو میں نے آپ کو اگربتی بنانے سے کہی ہے, کیونکہ وہ مقدمات حمزاد پری اور جتنے بھی مقبول ہیں ان کو مطلب قابو کرنے میں یا ان کو اپنے پاس حاضر و تسکیر کرنے میں کافی مدد دیتے ہیں, ٹھیک ہے. اپنا خیال رکھیے گا, جانے دیجیے گا, اللہ حافظ. شیئر کریں تاکہ ہم اس میں عبور حاصل کر سکیں. تو میں نے پہلے حمزاد کی اور جنات پری مقلات کی سیاہی بتائی کہ سیاہی کیسے بنتی ہے, کاجل بتایا کاجل کیسے تیار ہوتا ہے, وہ مقناطیسی کاجل تھا. اگر آپ وہ لگاتے ہیں کسی بچے کے ہاتھ پہ, اپنے ہاتھ پہ, ہتھیلی پہ, انگوٹھے پہ, انگوٹھے کے ناخن پہ اور انڈے پہ, تو آپ دیکھیے گا کہ حضرت کا نظور کتنا خوبصورت اور کتنا اعلیٰ قسم کا ہوگا, اور آپ کو کوئی بھی اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہوگی اور نہ ہی آپ کو محنت کرنی پڑے گی. اسی کے ساتھ آج میں آپ کو جو جنات مغلات حضرات کے جو عمل ہوں گے اور جو حضرات جو بلند حضرات ہیں ان کے عمل میں جو اگربتی کا استعمال کیا جائے گا جو میں بتاؤں گی. عام اگربتی بھی کام کرتی ہے, لیکن جو اگربتی میں آپ کو بتاؤں گی وہ بہت ہی بلند اور بہت ہی اعلیٰ قسم کی ہوگی, اس سے حضرات مغلات پری جن حمزاد مقناطیس کی طرح کھینچے چلے آئیں گے. جیسے مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے, اس طرح جیسے ہی وہ جلے گی اس سے خوشبو روشنی پھیلائے گی تو ان کا نزول جلدی ہوگا. اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو حضرات کی اور جنات پری مغلات کی جو اگربتی ہے وہ بتا دوں, آپ وہ بنانا سیکھ لیں. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, دیکھیں ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بہت اچھی اور آپ ہی کے لیے ہے, آپ کے فائدے کے لیے ہے, بتاتے چلوں کہ بعض عمل میں یا بعض اعمال میں پڑھا ہوگا کہ آپ نے یا کوئی کسی نے بتایا ہوگا کہ آپ ادو, امبر, مشک, زعفران کے بخورے جلائیں. بخورے کا مطلب ہوتا ہے اگربتی, ٹھیک ہے نا, یا جیسے سفوق ہوتا ہے اس کو بھی کہتے ہیں, تو وہ جلائیں, یہ اس قسم کی اگربتیاں جلائیں, ان کی اگربتیاں بنائیں اور پھر جلائیں. اب آپ خود ہی فیصلہ اور انصاف کریں گے, غریب انسان, غریب آدمی یا غریب میری بہن جو گھر میں پیٹ بھر کر روٹی کا بھی نصیب ہوتی, وہ اتنی قیمتی اگربتی کہاں سے خرید کر لائے گی اور کیسے جلائے؟ اس سے بہتر تو وہ خود اپنے گھر میں کھانا نہ ڈلوا لیں, کھانا یا پانی یا اپنے بچوں کی پرورش نہ کر لیں, یا وہ شخص جو باہر محنت کرتا ہے وہ کہاں سے کوئی مہنگی یہ مشک اور زعفران اور یہ امبر کی خوشبوئیں کہاں سے وہ خرید کر لائے؟ امبر, مشک, زعفران اتنے مہنگے ہیں کہ ہزاروں کے بھی آپ لے کر آئے تب بھی کم ہے. ان کی خوشبو کے آگے جو میں آپ کو اگربتی ہے جو میں آپ کو سفید بتاؤں گی کوئی حیثیت نہیں رکھتا, انتہائی بلند اور بالا ہے, یہ بہت چھوٹے ہیں. مشک, زعفران اور دوسرے امبر, اس سے کو کہیں بلند ہے اور کہیں برکت والا ہے. آپ وہ والی اگربتی وہ والا سفید بنائے, ان شاء اللہ آپ حاضرہ جنات کریم کو آرام سے اپنے پاس بلا سکیں گے. قابو نہ کریں, دوستی کر لیں, چاہے جیسے برتیں گے ویسا سب مسکرا آپ کو سلا ملے گا.
تو آپ کو آج میں ایک ایسی اگربتی پیش کرنے جا رہی ہوں جو چیزوں جن کی چیزیں بھی بہت سستی اور خوشبودار ہوں. ٹھیک ہے, تو ان اجزاء کو آپ نے کیا کرنا ہے, کوٹ کر تھوڑا تھوڑا سا جلائیں, جیسے تھوڑے سے کوئلے آپ دہکا لیں. ٹھیک ہے, بس ان کے اوپر تھوڑا سا یہ سفید ڈالیں, آپ کا پورا کمرہ اگر بتی تو کیا اہمیت رکھتی ہے, یہ پورا کمرہ مہکا دے گی. ٹھیک ہے, جو بھی آپ کو سفید بتایا جائے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, جب بھی حاضرات کروانے ہونا وہ کاجل آپ بنا لیں, حاضرات کی اگر بتی بنا لیں. اس کے بعد میں آخری ویڈیو بناؤں گی اور وہ ہوگی حاضرات کا جو ہوگا ایک تعویذ ہوگا, وہ آپ کو بتاؤں گی. وہ اپنے آن لائن ویڈیو پہ بھی چل رہا ہوگا تو وہ آپ کو بتاؤں گی, وہ آپ نے لینا ہے اور اس کو آپ نے چلانا ہے. تو حاضرات کا نزول اگر بتی چلا لیجیے گا, سیاہ کاجل بچہ باز بٹھا لیجیے گا, یہ خود کرنا ہے تو مغرب عصر کے درمیان آپ بیٹھ جائیے گا اور سیاہی بنا لیجیے گا, اگر بتی کا یہ سفوف لے آئیے گا اور وہ ایک تعویذ ہے وہ ویڈیو میں پوسٹ کر دوں گی تو وہ آپ لے لیجیے گا, تو وہ آپ نے لازمن استعمال کرنا ہے. جی تو جناب میں اب آپ کو اگر بتی کا یہ بتانے جا رہی ہوں, لیکن آپ نے کیا کرنا, جب آپ جیسے ہی آپ نے عمل شروع کرنا ہے تھوڑے سے دو کوئلے جناب ایک برتن میں رکھ کے کوئلے جلانے, کوئلوں کے اوپر اگر بتی کا یہ تھوڑا سا سفوف سلگانا ہے تو اتنا ہی کافی ہے, کمرہ خوشبو سے موتن ہو جائے گا. یا تھوڑا سا اس اجزاء کو جلائیں جیسا آپ کا دل چاہے استعمال کریں, ان اجزاء کی خوشبو سے دور دور سے حضرات اور روحیں بکلار اور جن بڑی حمزاد مقناطیس کی طرح دیوانہ وار کیجیے آئیں. یہ وہ اس خوشبو کے دیوانے ہیں, اگر سچ پوچھا جائے تو یہ مقناط کو حاضر کرنے اور پری کو حاضر کرنے اور جو ہوتے ہیں حاضرات کو حاضر کرنے کا حیرت انگیز نایاب جو خوشبو کا جو یہ عمل ہے کمال کا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ آپ نے لازمن بنانا ہے. کوئی بھائی اگر کرنا چاہتا ہے, بہن کرنی چاہتی ہے, امداد کی دنیا میں آنا چاہتے تو یہ سفوف کبھی نہ بھولیے گا. آپ نے کیا کرنا ہے, فارمولا میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں, یہ نسخہ میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں, ایک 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 برہم بوٹی ایک تولہ, نمبر ایک, نمبر دو بانجر ایک تولہ, نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولہ, نمبر چار کفور ایک تولہ. دیوار کا برادہ ایک تولہ, مشک دانا ایک تولہ, سفید سندے کا برادہ ایک تولہ, نمبر آٹھ ناگر موتھا, کیا ناگر موتھا ایک تولہ, نمبر آ جاتا ہے اب چودہ جائفل ایک تولہ, پندرہ چاتولہ, کل اجزاء ملا کر 22 ہو گئے. آپ دوبارہ سے میری ویڈیو کو کاؤنٹ کر لیجیے گا, آپ کو دوبارہ میں بتا دیتی ہوں صرف آپ کی خاطر. آپ اگر محنت کرتے ہیں تو میں کہتی ہوں آپ پھر محنت رائے گا نہ جائیں, دوبارہ سن لیں. نمبر ایک باہم بوٹی ایک تولہ, نمبر دو بال چر ایک تولہ, نمبر تین گلاب کے پھول ایک تولہ, نمبر چار کفور ایک تولہ, نمبر پانچ دیوانہ کا برادہ ایک تولہ, نمبر چھ مشک دانا ایک تولہ, نمبر سات سفید سندر کا برادہ ایک تولہ, نمبر آٹھ ناگر موتھا ایک تولہ جائفل, نمبر کہاں تھی, ہاں جی غلط, تھوڑا سا یہاں سے ایک اور لائن آتی ہے. ٹھیک ہے, وہ بھی میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں. آپ نے کی چیزیں جو سی ہیں, ناگر موتھا ایک تولہ, نمبر آ جاتا ہے نو رال ایک تولہ, نمبر دس اسگھن بال, دوبارہ سن لیں, نمبر دس والا ہے اسگھن بال ایک تولہ, نمبر گیارہ گگول ایک تولہ, نمبر جو بارہ ہے لبان ایک تولہ, نمبر تیرہ ہے دار چینی ایک تولہ, نمبر چار چودہ ہے جائفل ایک تولہ, نمبر پانچ جاوتری ایک تولہ, نمبر چھ سوری میری کاؤنٹنگ میں غلطی پھر آ گئی ہے, تو نمبر یہ جائفل جن سے پندرہ ایک تولہ, سولہ تیز سات ایک تولہ, اور
12 چھوٹی لائچی 1 تولہ 18 پنٹری ایک خوشبودار گھاس ہوگی اس کا نام ہوگا پنٹری ٹھیک ہے 1 تولہ 19 اگر خوشبودار لکڑی اس کا نام ہوگا اگر خوشبودار لکڑی ہوگی 1 تولہ 20 زرنب ایک خوشبودار گھاس کا ہی نام ہے 1 تولہ اور 22 21 چینسا خنس 1 تولہ اور 22 چینسا جینا 1 تولہ اگر آپ کہتے ہیں تو میں کوشش کروں گی کہ اس کو لکھ کر آپ کو ویڈیو کے ساتھ بھی شیئر کر دوں تاکہ مجھ سے اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے بولنے میں کیونکہ یہ میرے والد صاحب نے مجھے لکھ کر دی تھی تو اس لیے میں نے کہا چلو میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں مجھ سے میں نے بہت کوشش کر کے دی تو مجھ سے بھی کوئی مسٹیک ہو گئی ہو تو آپ خود بھی اس کو بنانے کے لیے میں ویڈیو کے نیچے دے دوں گی چلتی ہوگی ویڈیو تو اس میں آپ کو بتا دوں گی تو ان شاء اللہ آپ تک یہ بھی پہنچ جائے گی تو آپ وہاں سے بھی نوٹ کر سکتے ہیں اس میں باقاعدہ نام لکھے ہوں گے ٹھیک ہے اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے اگر کوئی چیز نہیں مل رہی تو ایک پنساری سے نہیں ملے گی تو دوسرے پنساری سے مل جائے گی آپ کوشش کیجیے گا ایک دو پنساری سے مل جل کر تو جتنی بھی چیزیں ملتی ہیں کوئی چیز کی کمی نہ ہو تو اچھا مکمل 22 ہونے چاہیے یہ بات یاد رکھیے گا میں کوشش کروں گی ویڈیو میں بھی اس کو چلا لوں پیپر کو ٹھیک ہے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ایک اور آدابِ حاضرات کو کبھی نہ بھولیں وہ سب سے اعلیٰ ہے بلند ہے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں دعا میں یاد رکھیے گا اگربتی با کمال ہے آپ ایک دفعہ بنا لیں آپ کو دوبارہ پھر بنانے خود بخود آ جائے گی اسی کے ساتھ اجازت دیں اللہ حافظ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں شکریہ سہر کر ان دعاؤں میں ایسا اثر دے رب کعبہ مجھے معاف کر دے ہو